أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. صلى الله عليه وسلم شر الطعام طعام الوليمة يدعى إليها الأغنياء دون الفقراء متفق عليه. محترم حاضرین، ہم پچھلے درس میں مہمان نوازی کی اہمیت پر کچھ باتیں سنے ہیں کہ مہمان نوازی کرنا اس کی کتنی اہمیت ہے، اس کی کیا فضیلت ہے، اور ہم نے یہ بھی جانا کہ مہمان نوازی انبیاء کا کام تھا، اور اس کے ساتھ یہ بھی جانا کہ مہمان نوازی صحابہ کا کام تھا، اور مہمان نوازی سلف صالحین کا کام تھا. ابھی ہم انشاءاللہ ہمارے اس موضوع کو اور دو حصے بنائے جائیں گے. انشاءاللہ آداب ذکر کیے جائیں گے، اس میں سب سے پہلے آداب المضیف یعنی میزبان کے آداب کیا ہیں، اس کے بعد انشاءاللہ پھر آداب الضیف مہمان کے آداب کیا ہیں، اس چیز کو انشاءاللہ ذکر کیا جائے گا. میزبان کس کو کہتے ہیں؟ میزبان وہ شخص ہے جو دعوت دیتا ہے یا جس کے گھر مہمان آتے ہیں، اس کو میزبان کہا جاتا ہے. تو کچھ آداب حضرت ابراہیم علیہ السلام کے اس واقعے سے، کئی آداب منقول ہیں، کئی آداب ذکر کیے ہیں مفسرین، اور خصوصی طور پر امام غزالی رحمہ اللہ علیہ نے تقریباً 11 آداب ذکر کیے ہیں امام حضرت ابراہیم علیہ السلام کی اس نصیحت سے، اس واقعے سے. تو انشاءاللہ اس میں کچھ مختصر کر کے اور کچھ اضافات کے ساتھ کچھ آداب، اہم آداب میں آپ کے سامنے رکھوں گا میزبان کے. پہلی چیز میزبان کے آداب میں سے یہ ہے، جو شخص دعوت دینا چاہ رہا ہے کسی بھائی کو، کسی آدمی کو، کسی بھی شخص کو دعوت دینا چاہ رہا ہو، چاہے وہ دعوت کوئی بھی دعوت ہو، چاہے وہ عقیقے کی دعوت ہو یا ولیمے کی دعوت ہو یا خصوصی گھر کی دعوت ہو، تو سب سے پہلی چیز نیت صاف ہونی چاہیے اس کی. اس دعوت میں نیت صاف ہونی چاہیے. دیکھیے، نیت کے تعلق سے ہم بہت سارے باتیں سنتے ہیں، مگر نیت کے معاملے میں بہت کھوکھلے ہو جاتے ہیں ہم لوگ. میں آپ کو بتا دوں کہ شیطان کیا کھلواڑ کرتا ہے انسان کے ساتھ. سب سے پہلے اس کے عمل کو شیطان روکنے کے لیے کوشش کرتا ہے. جب اس میں ناکام ہو جاتا ہے عمل کو روکنے سے، تو پھر اس کی نیت میں کھلواڑ کرتا ہے. مثال کے طور پر نماز پڑھنا ہے، ابھی عشاء کی نماز، تو بہت ساروں کو شیطان نے روک لیا. جی، کسی کے اندر سستی خیالات وغیرہ، کسی کو مصروف بتا کر کے، کسی بھی طریقے سے کئی سے لوگوں کو روک لیا. اور جو لوگ آ گئے یا جتنے لوگ آ جائیں، ان لوگوں کو تو روک نہیں پایا شیطان. پھر کیا کرتا ہے؟ نیت میں کھوٹ ڈالنے کی کوشش کرتا ہے کہ نماز میں پڑھ رہا ہوں، چلیے ایک چار پانچ لوگ دیکھ لیے، ہم کو پہچان کے لوگ ہیں، اب ہماری سنت جو مختصر ہوتی تھی وہ طویل ہو گئی. کیوں؟ تاکہ یہ جا کر کے بتائیں کہ یہ سنتوں کا پابند ہے اور لمبی سنتیں پڑھتا ہے. ٹھیک ہے، اب میں نیت کے باب میں اتر جاؤں گا. بہرحال ابھی ٹاپک پر آتے ہیں کہ سب سے پہلی چیز، ایک داعی، دعوت دینے والا، میزبان، اس کی نیت صاف ہو. نیت کیا ہو؟ اس کی نیت سے مقصود یہ نہیں ہونا کہ شہرت ہو جائیں، اس کا چرچا ہو جائیں. بھائی کیا مہمان نواز ہے، کتنے بڑے شاندار ڈشز بناتے ہیں، کہ لوگ اسے کہیں سم تھنگ ڈفرینٹ کرنے کی کوشش کریں، کہ لوگ آنے والا ایک دم خوش ہو کے چل جانا، ایک دم آنے والا میرے پاس تعریف کر کے جانا، آنے والا دعوت کو دیکھ کر کے تعجب میں ہو جانا کہ اتنی بڑی دعوت، اتنی اچھی چیزیں، اتنے اچھے اشیاء، اور اتنی خاصی، اتنے اچھے خاصے سے سوارے ہوئے ہیں شادی محل کو. دیکھیے سلف صالحین کہتے ہیں، ربا کبیرتن تصغرهنیا و ربا صغیرتن تکبرهنیا. بڑے بڑے اعمال، بڑے بڑے اعمال، نیت میں کھوٹ،
نیت کھوکھلی، نیت کمزور، تو وہ اعمال کو چھوٹے بنا دیتے ہیں نیت کی وجہ سے. چھوٹے چھوٹے اعمال، نیت مضبوط، بیس مضبوط، وہ عمل بڑے ہو جاتے ہیں اللہ تعالیٰ کے پاس. اور اس کی مثالیں کئی واقعات سب ہم سنے ہیں صدقے کے تعلق سے وغیرہ. تو برے کیف ایک داعی، ایک میزبان، اس کو چاہیے کہ اس کی نیت صاف ہو. اس کی نیت یہ ہو، نیت کیا ہونی چاہیے؟ کہ مہمان نوازی سے مہمان مانوس ہو سکیں، خوش ہو سکیں، سکون ہو، اس کو سکون مل سکیں، رشتہ داری مضبوط ہو سکیں، دوستانہ اللہ کے لیے ہو سکیں، یہ نیت ہو ہماری. اس کے علاوہ نیت شہرت، جی میرے بھائی نے، فلاں آدمی نے، پڑوسی نے شادی میں اتنے میٹھے رکھا تھا، میٹھے رکھا تھا اور اتنے ڈشز رکھا تھا، مجھے جو ابھی دیکھنا میرا ایک بیٹا ہے، سب لوگ کہیں گے، کہتے رہیں گے کہ میں نے اتنے اتنے چیزیں رکھا، کہ واقعی کیا دعوت تھی آپ کی، ایک بیٹا، جی اتنے ڈشز رکھا آپ نے، اتنے میٹھے رکھا آپ نے، آپ نے ٹھنڈے کا سسٹم ایسے کیا، آپ نے تو بچوں کے لیے کھیلنے کے لیے ایک انتظام کر دیا. اس نیت، یہ نیت ہوئیں گے تو دیکھو بڑا عمل ہے، بڑا عمل ہے، نیت چھوٹی ہے، کھوکھلاپن ہے نیت میں، عمل ضائع ہو جاتا ہے، عمل چھوٹا ہو جاتا ہے. وہی ایک اخلاص کے ساتھ جتنی استطاعت ہو سکے، جہاں تک ہو سکے، بنا اسراف کے، بنا افراط و تفرید کے، شادیاں ہو، عقیقے کی دعوتیں ہوں، یا پھر عام دعوتیں یا خصوصی دعوتیں، نیت صاف ہونی چاہیے. نیت سے مقصود رشتہ داری قائم ہو سکے، دوستانہ اچھا ہو سکے، یا پھر دعوت مقصود ہو. کوئی آدمی ہے جی دین سے ہٹا ہوا ہے، اس کو راستے پر لانے کے لیے اس کو مانوس کیا جا رہا ہے، اس کو مطمئن کیا جا رہا ہے، اس کو اشارے کیے جا رہے ہیں، یہ مقصود ہو ہماری نیت میں. شقیق البخلی رحمہ اللہ علیہ فرماتے ہیں، لیس شیء احب الی من الضیف لان مؤنته علی اللہ تعالی، کہتے ہیں کہ میرے پاس مہمان سے بڑھ کر کے کوئی اور چیز محبوب نہیں ہے. کیوں؟ کیونکہ اس کا معاملہ اللہ تعالی پر ہے. مہمان ایک دن کیا ہے؟ واجب ہے، اس کا حق ہے. دو دن مستحب ہے، اس کا حق ہے. جب اس کا حق ہم اس کو، اس کا حق عطا کر رہے ہیں، ہم اس کا حق ہم اس کو عطا کر رہے ہیں. اور اسی طریقے سے ایک اور قول یحییٰ بن معاذ رحمہ اللہ علیہ فرماتے ہیں، یہ بھی سلف صالحین میں سے ہیں، وہ فرماتے ہیں کہ لو کانت الجنۃ لقمۃ فی یدی لوضعتھا فی فم ضیفی، کہتے ہیں کہ جنت کا ایک لقمہ بھی اگر میرے ہاتھ میں ہو جائے تو میں میرے مہمان کے منہ میں ڈال دوں، تو میں میرے مہمان کے منہ میں ڈال دوں. تو یہ اکرام الضیف، یہ بہت بڑی چیز ہے میرے بھائیوں، بہت بڑا عمل ہے. بلکہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا کہا؟ ایمان بالآخر، ایمان باللہ، جس کے اندر کامل ایمان ہو اس کی علامت یہ ہے کہ وہ مہمان نوازی کریں اچھے طریقے سے. دوسری چیز، دعوت جس کو دینے جا رہے ہیں، سٹپ بائی سٹپ آ رہا ہوں میں، سب سے پہلے نیت، پھر دعوت جس کو دینے جا رہے ہیں، وہ نیک لوگ ہو، نیک لوگوں کا اختیار ہو. اب دیکھیے ایک بات، کچھ چیزیں عام ہوتی ہیں، کچھ چیزیں خاص ہوتی ہیں، کچھ چیزیں عام ہوتی ہیں، کچھ چیزیں خاص ہوتی ہیں. خاص کیسے؟ اس اعتبار سے کہ کوئی شخص بھٹکا ہوا ہے، نیک تو نہیں ہے وہ، آپ اس کو دعوت دے رہے ہیں، کیا مقصد ہے آپ کا؟ تاکہ وہ قریب ہو جائیں، دین کے قریب ہو جائیں، چلیے ایک ملن ہو گیا، مانوس ہو گیا، پھر اس کو میں آہستہ آہستہ نماز لے کر کے جا سکوں، یہ مقصد ہو تو الگ بات ہے. کیوں؟ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہے، لا تصاحب الا مؤمنا ولا ياكل طعامك الا تقي. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، اس روایت کو امام البانی نے حسن قرار دیا ہے، فرماتے ہیں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، لا تصاحب الا مؤمنا، کہ اگر ساتھ رہنا ہے، مصاحبت کرنا ہے، کسی کو دوستی بنانا ہے تو مومن کو دوستی بنانا، اور تیرا کھانا متقی کھائیں. کوئی فاسق آدمی، کوئی فاجر آدمی، شریر قسم کا آدمی، ایسے آدمیوں کو بلا رہے ہیں جن کی نظریں گھروں پر اطراف ہوتی ہیں، جی نظریں نیچے جھکا کر کے نہیں بیٹھے، ایسی جگہوں پر بیٹھ رہے ہیں جہاں سے جو ہے خواتین کا آنا جانا ہوتا ہے، تو ایسے شریر قسم کے لوگوں سے بہتر ہے آپ متقی لوگوں کو دعوت دیں، نیک لوگوں کو دعوت دیں، نمازی لوگوں کو دعوت دیں. تو یہ بھی ایک داعی، ایک میزبان کے اوصاف میں سے یہ ہونا چاہیے، ادب میں سے یہ ہونا چاہیے. اور ساتھ ساتھ میں ایک اور چیز اس میں اضافہ کر لیں، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ حدیث، شر الطعام طعام الولیمہ یدعا الیہا اغنیا دون الفقراء،
کہ سب سے برا طعام، سب سے برا کھانا وہ کھانا ہے جس میں صرف مالداروں کو بلایا جاتا ہے، فقیروں کو چھوڑ دیا جاتا ہے۔ یہ بھی نہیں ہونا چاہیے کہ ہمارے شادیوں میں، ہمارے مہمان خانے میں صرف مالدار لوگ آئے ہیں، بڑے بڑے لوگ آئے ہیں، فقیروں کو جو ہے دور رکھا جائے۔ فقیر سے مراد یعنی مالدار بھی اتنا ہی دوست ہے، دوست و احباب ہیں، وہ بھی پڑوسی ہے، فقیر بھی پڑوسی ہے، یعنی مسکین غریب آدمی ہے وہ بھی پڑوسی ہے۔ یہاں پر ایک مالدار ہے وہ بھی پڑوسی ہے، ایک مسلی ہے مالدار ہے وہ بھی جو ہے، ایک مسلی ہے مالدار ہے اور دوسرا مسلی ہے غریب ہے، آپ مالدار کو بلا رہے ہیں غریب کو چھوڑ رہے ہیں، جی یہ بھی نہیں ہونا چاہیے۔ اور اس کے ساتھ ساتھ ایک اور کچھ چیزیں اضافہ کر لیں، کیونکہ جو ہے یہ عام طور پر ماحول ہے۔ کیا ہے بھائی صاحب کو دیکھنے سے مجھے یاد آیا خصوصی طور پر کہ نیت کے تعلق سے جو میں نے بتایا کہ نیت جس کو دعوت دے رہے ہیں تو سلوک ایک ہو، سلوک ایک ہو۔ مثال کے طور پر یہ خواتین کے لیے بھی ضروری بات ہے اور مرد حضرات کے لیے بھی ضروری بات ہے۔ کیا ہے سلوک؟ اگر مرد کے اپنے شوہر کے اپنے اگر رشتہ دار آ رہے ہیں، یعنی اپنے والد کے، اپنے والدہ کے کوئی رشتہ دار آ رہے ہیں، اپنے بھائی آ رہے ہیں، اپنے بہن آ رہے ہیں، اپنے بھتیجے آ رہے ہیں، تو ان کے ساتھ ایک سلوک، ان کے لیے اچھی سے اچھی بڑی مہمان نوازی، اچھے سے اچھا کھانا، اور جہاں تک استطاعت ہو سکے تکلفات کے ساتھ ان کے ساتھ ہو رہا ہے، اس کے علاوہ اگر کوئی اہلیہ کے خاندان کے آ رہے ہیں تو ان کے لیے ایک اور نظر، جی ان کے لیے ایک اور نظر، اس کے والدین آ رہے ہیں، ساس سسر آ رہے ہیں، سالہ آ رہا ہے گھر پہ، اس کے لیے ایک اور نظر، اور یہاں پر ایک اور نظر۔ اس کے اپوزٹ عورت اگر شوہر کے مہمان آ رہے ہیں، جی شوہر کے مہمان آ رہے ہیں، ان کے ساتھ ایک نظر، جی ان کے ساتھ ایک نظر، جیسے ہی اندر آئے بھائی چہرہ ہی بدل گیا، جی چہرہ دیکھتے ہی سمجھ جانا ارادے کچھ برے ہیں ان کے، جی مہمان آیا، کھٹکھٹایا، جی السلام علیکم، وعلیکم السلام، چہرہ ایسے ایک دم پیشانی اٹھا کر کے وعلیکم السلام، جی قال سلام قوم منکر، ابراہیم علیہ السلام کے تعلق سے کہا، قال سلام مرحبا، ویلکم کیا ابراہیم علیہ السلام نے، جی ایسا چہرہ بنانا کہ مہمان خود جو ہے بیزار ہو گئے، پہلے نکلنا یہاں سے، جی ایسا بھی نہیں ہونا چاہیے۔ سب کے ساتھ ایک سلوک ہو، چاہے اگر گھر کی عورت ہو، کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا فرمایا، کلکم راع و کلکم مسئول عن رعیتہ، نگران ہے عورت، میں شوہر گھر پہ نہیں رہتا باہر رہتا ہے، تو عورت نگرانی اس کا کما حق کو حق ادا کریں، اس کے رشتہ دار ہیں تو ان کو وہ حق دیں، اس کے رشتہ دار ہیں تو ان کو بھی برابر حق دیں، جی بات سمجھ میں آئی۔ تو بالکل نیت میں یہ چیز بھی آپ اضافہ کر لیں، یہ ایک بری عادت ہے، اور پچھلے بار جو ہے پچھلے درس میں نے اشارہ کیا تھا کہ شادیوں میں فقیروں اور غریبوں میں یہ بھی تقسیم کرتے ہیں کہ اگر اپنے بزنس مین ہیں، ایسے لوگ ہیں، بڑے بڑے لوگ ہیں، تو ان کے لیے ایک اور سیٹ بنائی جاتی ہے، ان کے لیے ایک دسترخوان بچھایا جاتا ہے، اور یہاں پر دوسرے لوگ ہیں تو ایک دسترخوان بچھایا جاتا ہے۔ نوشاہ کے دوست ہیں تو ان کے لیے ایک دسترخوان ہوتا ہے، قریبی رشتہ داروں کے لیے ایک دسترخوان ہوتا ہے، اور دور کے رشتہ داروں کے لیے ایک دسترخوان ہوتا ہے۔ یہ معاملہ، ایسا معاملہ نہیں ہونا چاہیے، ایسا معاملہ نہیں ہونا چاہیے، کیونکہ جو ہے بڑے سے بڑے عمل کو بھی آپ کھوکھلا کر رہے ہیں، آپ عمل کو چھوٹا کر رہے ہیں اس نیت کے بگاڑ کی وجہ سے۔ تو لہٰذا نیت صاف ہو، اور نیت کے ساتھ ساتھ متقی لوگوں کو کوشش کریں کہ دعوت دیں، اور اس کے ساتھ اپنے مہمان جو داخل ہو رہا ہے گھر کے اندر، اس کو موسٹ ویلکم کہیں، مرحبا کریں اس کا، مرحبا یہ عرف پر آتی ہے بات، عرف کس کو کہتے ہیں، اپنے اپنے ماحول کے حساب سے خوشی کا اظہار ہو، جی ایک خوشی کا اظہار ہو، ارے مرحبا بکم، اہلا و سہلا و مرحبا، موسٹ ویلکم انگریزی میں کہیں، خوش آمدید اردو میں کہیں، ارے بڑی مہربانی آپ آ گئے، کوئی بھی جملے، جو جملے ہیں اپنی زبان میں جو استعمال ہوتے ہیں، جو معروف جملے ہیں، اس کا استعمال کریں اور اپنے مہمان کو ویلکم کریں۔ دیکھیے آپ دیکھیں قرآن مجید کی آیت، حضرت ابراہیم علیہ السلام کا قصہ، اذ دخلوا علیہ فقالوا سلاما قال سلام قوم منکرون، اذ دخلوا علیہ، اللہ تعالیٰ ڈائریکٹ ذکر کیا، جیسے ہی وہ داخل ہوئے گھر پر، اس کا مطلب کیا ہے، جیسے ہی وہ گھر پر داخل ہوئے مطلب کیا ہے، اس کا مہمان آ رہے ہیں، دروازہ کھلا تھا، اذ دخلوا، دروازہ کھٹکھٹانے کی بات آ رہی ہے یہاں پہ، کھٹکھٹانے کی بات نہیں آ رہی ہے، اذ دخلوا علی، مہمان کے لیے دروازہ کھلا تھا، فقالوا سلاما، مہمان داخل ہوا سلام کیا، قال سلام، قال سلام، پھر ابراہیم علیہ السلام نے سلامتی، خوش آمدید کی، مرحبا کیا،
ویلکم کیا حضرت ابراہیم علیہ السلام نے, تو یہ واقعہ بھی جو ہے حضرت ابراہیم علیہ السلام کا اس بات پر دلالت کرتا ہے کہ مہمان جیسے ہی داخل ہوں تو اس کو موسٹ ویلکم کرنا چاہیے, اس کی ترحیب کرنا چاہیے, اس کو مرحبا کرنا چاہیے. یہ چیزیں بھی ایک ادب میں سے, آداب میں سے یہ بھی ایک ادب کا خصوصی طور پر خیال رکھنا چاہیے. نیت ہو گئی جی, کس کو بلانا ہے یہ بھی ہو گیا, گھر پر آئے تو ویلکم بھی کر لیے. اب تیسرا اسٹپ, کھانا. مہمان آیا بیچارہ بیٹھ گیا جی, ایسا ہوتا ہے خصوصی طور پر, چلے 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 ہمارے گھر کو لے کر چلے گئے. اب گھر پہ دریافت نہیں ہے, معاملہ کیا ہے, کدھر ہے جی, اس میں تاخیر ہو رہی ہے, مہمان بیچارے کو بٹھائے ہیں, اس کا ٹائم ہوتا ہے 9 بجے کھانا یا پھر 9:30 بجے کھانا, جلدی سے سونا ٹائم ہوتا ہے, بٹھا لیے 10:30 تک 11 تک اور انتظار کروا رہے ہیں, وہ آ رہے ہیں, فلاں آ رہے ہیں, فلاں آ رہے ہیں, انتظار کرتے جا رہا ہے بیچارہ, کرتے جا رہا ہے, یہ تکلیف ہے. یہ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ تکلف نہیں ہونا چاہیے, تکلیف نہیں ہونا چاہیے مہمان کو, تکلیف نہیں ہونا چاہیے, جلدی کرنا چاہیے کھانے میں. حضرت ابراہیم علیہ السلام کا واقعہ دیکھ لیں, کیا کیا انہوں نے. قالوا سلاما قوم منکرون, کہا کہ یہ اجنبی لوگ ہیں, یہ اجنبی لوگ ہیں. فراغ الى اہلہ, فوری طور پر اپنے گھر کے پاس گئے, کچن میں گئے جی, اپنے اہل و عیال کے پاس گئے. فجاء بعجل سمین, لا کر کے رکھ دیے موٹے عجل. عجل کہتے ہیں جس کو پاڑا کہتے ہیں اپنی زبان میں جی, یعنی ایسا جانور, جانور جو گائے میں یا بیل میں جو چھوٹی عمر کا ہو, نوجوانی کے مرحلے کے قریب پہنچ رہا ہو, ایسے اس کو کہتے ہیں عجل. لا کر کے رکھ دیے سامنے ابراہیم علیہ السلام, لا کر کے ابراہیم علیہ السلام سامنے رکھ دیے. اب یہاں کیا ہوتا ہے, مہمان آنے کے بعد جی چائے لیں گے, چائے لیں گے. اب بیچارہ مہمان پوچھنا نہیں چاہیے, دیکھیں ابراہیم علیہ السلام پوچھا کیا لیں گے, ٹھنڈا لیں گے, گرم لیں گے, نہیں پوچھا ابراہیم علیہ السلام نے جی کچھ وہ لیں گے. اب سوال کیا جاتا ہے, مہمان بیچارہ نیا ہے, اجنبی ہے, اب تکلف میں آ کر کے کیا بولیں گا وہ. نہیں رہنے دے, خاموش رہ گئے جناب جی. اور کچھ جگہوں کی مشہور مہمان نوازی کہا جاتا ہے کہ اگر کوئی مہمان وہاں پر آ جائیں تو پہلے ہی کہتے ہیں یہ تو وہاں فلاں جگہ کے ہیں, 2 بجے آئے ہیں, وہ 1 بجے کھانا کھا لیتے ہیں, وہ 1 بجے شاید کھانا کھا کر کے آ گئے ہوں گے. مہمان آیا بیچارہ جی, پہلے ہی جو ہے بک کر دیے, شاید کھانا کھا کر کے آئے ہوں گے, اور یہاں پوچھ رہے ہیں یہ لیں گے وہ لیں گے, نہیں وہ لیں گے نہیں ایٹ لیسٹ یہ لیں گے. نہیں, یہ ادب میں سے ایک, میزبان کے ادب میں سے یہ ہے. فجاء بعجل سمین, لا کر کے چپ چاپ رکھ دیں آپ سامنے, آپ لا کر کے رکھ دیں, کھانا نہیں کھانا اس کا کام ہے, اس کی طبیعت کا مسئلہ ہے یا پھر کچھ اور مسئلہ ہے یا ابھی کھا کر کے آیا ہے, کھانا نہیں کھانا یہ اس کا مسئلہ ہے. لا کر کے سیدھا رکھ دینا چاہیے اور جلدی کرنا چاہیے, تاخیر اس معاملے میں بالکل نہیں کرنا چاہیے. ابو حاتم الاصم, حاتم الاصم یہ سلف صالحین میں سے ہیں, یہ کہتے ہیں کہ العجلۃ من الشیطان, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی حدث ہے کہ جلدی کرنا شیطان کے کاموں میں سے ہے, سوائے 5 چیزوں کے, سوائے 5 چیزوں کے. یہ حدیث کہا کہ فإنها من سنة رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, یہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت ہے. معنن تو حدیث صحیح ہے, معنن حدیث صحیح ہے. کیا ہے 5 چیزیں, میں آج بھول گیا کہ انعامات لے کے آؤں, کتابیں بھول کر کے آ گیا. چلیے آپ لوگوں سے پوچھ لیتے ہیں اور انشاءاللہ ان کو ذہن میں رکھ لیتے ہیں, اگلے ہفتے ان کو انعام دیں گے. کیا ہے 5 چیزیں جس میں جلدی کرنا ہے, 3 اگر کوئی ایک ساتھ بتاتا ہے تو انشاءاللہ وہ انعام کے مستحق ہے. کس میں جلدی کرنا چاہیے جی, نیکی کرنے میں. کون بولے گا پہلے ہاتھ اٹھانے, یہ ہاتھ اٹھائیں جی جی. لڑکی بالغ ہو جائیں تو شادی جلدی کر دینا چاہیے, ایک جواب صحیح ہے آپ کا جی. اور آگے بولیں, دوسرا بولیں, اور بالکل صحیح بات, 2 جوابات صحیح ہو گئے آپ کے. میت اگر ہوں تو جنازے کے معاملے میں جلدی جلدی تیاری کرنا چاہیے, لیٹ نہیں کرنا چاہیے کسی کا انتظار کرتے ہوئے. اور 2 چیزیں ہو گئی, یہ نماز کے معاملے کو تھوڑا سائڈ میں رکھیں کیونکہ عام نیکی میں جی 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 جی. ایک حدیث میں ہے جی, یہ ابو حاتم الاصم ایک ہی اس میں کہیں ذکر کیے ہیں کہ 3 5 کے 5 سنتوں میں سے. آپ قریب تک پہنچے آپ, اور کچھ ٹاپک چل رہا ہمارا, ذکر کر دو جلدی.
مہمان آ جائیں تو اس کے لیے کھانے میں جلدی کرنا چاہیے. ہو گئے تین جوابات, ہو گئے تین جوابات ہو گئے. بالکل, آپ انشاءاللہ جب بھی پیر کو, یہ اگلی پیر چھوڑ کر کے اس کے بعد والی پیر انشاءاللہ ہمارا درس رہے گا تو آپ ضرور شریک رہیں گے انشاءاللہ بإذن اللہ, اور انعام آپ کے حق میں رہے گا انشاءاللہ بإذن اللہ. جی مہمان آ جائیں تو جلدی کر دینا چاہیے. اور دو چیزیں بچی ہوئی ہیں. جی جی, قرض ادا کرنے میں یہ بھی جلدی کرنا چاہیے. قرض آ گیا ہے, قرضدار ہیں, جی چلنے دیں معاملہ, سامنے والا نہیں پوچھ رہا ہے, جانے دیں گے اور ایک سال, جی ایک اور پانچ چھ مہینے لیں گے معاملہ. اگر پوچھے گھر کے سامنے آئے تب دیں گے کچھ, ایک آدھا پچاس, ایک ففٹی پرسینٹ دیں گے, پھر اس کو ٹائم لیں گے. جی نہیں, قرض دے واپس کرنے میں قرض کی ادائیگی جلد سے جلد ہونا چاہیے, اور اس کے ساتھ ساتھ گناہوں سے توبہ, گناہوں سے توبہ اس میں بھی دیر نہیں کرنا چاہیے. اللہ کے رسول فرماتے ہیں کہ حلقوم, یعنی سکرات کا عالم آنے سے پہلے اپنے گناہوں کی توبہ کر لیں, پتہ نہیں کس کو کب موت آ جائیں. تو یہ بھی ایک معاملہ ہے. یہ پانچ چیزیں ہیں, اس میں جلدی کرنا چاہیے. اس میں سے ایک ہے اکرام الضیف, یعنی ضیف کی اکرام میں سے یہ ہے کہ کھانا جلد سے جلد لا کر کے تیار رکھیں. اور اسی طریقے سے کھانا جب رکھ رہے ہیں اس میں کچھ اوصاف ہیں, دو چیزیں ہیں اس میں ذکر کرتا ہوں. کھانا جب رکھ رہے ہیں تو مہمان جہاں پر بیٹھا ہے اس کو کھانے کے لیے آسانی ہو قریب کرنا چاہیے, اس کے قریب کرنا چاہیے. اب مہمان یہاں بیٹھا ہوا ہے, جی گوشت کی پیالی ادھر ہے, اب سامنے دال ہے بیچارے مہمان کے, کیا کریں گا بیچارہ. تو اللہ حضرت ابراہیم علیہ السلام کے واقعے میں دیکھیے آپ, فقربہ الیہم, قریب کیا حضرت ابراہیم علیہ السلام نے اس عجل کو جو گوشت بنا کر کے لائے, کہاں کیا, قریب کیا ابراہیم علیہ السلام کے. قال الا تاکلون, جب نہیں کھائے پوچھا کیا ہو گیا, کیوں نہیں کھائے. اس میں کہتے ہیں اس میں بھی کہ جب پوچھنے کا محادثہ, بات کرنے کا انداز بھی اچھا ہونا چاہیے. الا تاکلون یہ عربی میں اچھے انداز کے لیے آتا ہے, مسکرا کے. الا تاکلون, کیوں نہیں کھا رہے آپ, کیوں نہیں کھا رہے, کیا ہو گیا, جی کھانے میں کچھ گڑبڑی ہے یا پھر کیا اور کچھ اور معاملہ ہے, کیوں نہیں کھا رہے ہیں آپ. تو کھانے کو مہمان کے قریب کرنا چاہیے, اور اس کے جہاں تک وہ ہو سکے اس کے قریب, جیسے بھی آپ ماحول کے حساب سے, عرف کے حساب سے, جتنا بھی آپ پہچان سکتے ہیں اتنا آ کر کے مہمان کے حق میں ہونا چاہیے. اور ساتھ ساتھ میں اسی میں نگرانی کرنا چاہیے. مہمان کھا رہا ہے, یا نگرانی سے مراد آنکھیں پھاڑ کر کے, ایسے نہیں کہ مہمان چھوڑ دیں بیچارہ, ہاں جی یہ بھی نہیں ہونا چاہیے. کتنا زیادہ کھا لیا ہوگا, شاید دوسرے کھانے والے ہوں گے, بیچارہ دیکھ رہا ہے گھر والے کھانا ہوں گا, چھوڑ دیا, نہیں ایسا بھی نہیں. نگرانی سے مراد اس کی نگرانی کے کھا رہا ہے یا نہیں کھا رہا ہے. کیوں, حضرت ابراہیم علیہ السلام دیکھو, قال الا تاکلون میں کیا کہا کہ حضرت ابراہیم علیہ السلام فراغ الى اهله فجاء بعجل سمين فقربه اليهم قال الا تاکلون فوجس في نفسه خيفه فلما راى ايديهم, جب حضرت ابراہیم علیہ السلام نے ان کے ہاتھوں کو دیکھا, لا تصلوا الیہ نکرہم, کہ نہیں جا رہے ہیں وہاں, گوشت تک نہیں جا رہے ہیں, نہیں کھا رہے ہیں, تو نگرانی یہاں پر حضرت ابراہیم علیہ السلام مہمان کی کر رہے ہیں. آپ مہمان کو چھوڑ دیے, سامنے رکھ کر کے ہٹ گئے, نہیں ہونا چاہیے. اور اس میں افراط بھی نہیں ہونا چاہیے, تفریط بھی نہیں ہونا چاہیے. مہمان کے سامنے رکھے ہیں, جی نگرانی بھی ہو, پوچھیں باقاعدہ طور پر, ہاں پوچھیں باقاعدہ طور پر. اور ایسا بھی نہیں چھوڑ دینا چاہیے کہ نگرانی ہی نہیں کر رہے ہیں, وہ چھوڑ دیا بیچارہ شرم کے مارے, یا پھر آ کر کے زبردستی, کچھ لوگ ہوتے ہیں زبردستی حلق تک ڈالتے ہیں. جی آپ ہمارے ابھی خاندان کو پہلی بار آئے ہیں, ہمارے مہمان نواز ہی نہیں دیکھے, بس ہو جاتا بیچارہ, پھر بھی ڈالتے ہیں, پھر بھی ڈالتے ہیں, پھر بھی ڈالتے ہیں. اب وہ بیچارہ کیا سمجھنا, چھوڑ کے اٹھے تو کھانا چھوڑ دیے, کسے کیسے لوگ ہیں کھانا چھوڑ دیے, یہ بھی ایک عیب ہے. اتنی زبردستی بھی نہیں کرنا چاہیے, اور نظر انداز بھی نہیں کرنا چاہیے, افراد بھی نہیں تفرید بھی نہیں, بلکہ معتدل نگرانی بھی کرنا چاہیے. ایک انداز سے جیسے پوچھنا ہے اس کو, مہمان کو پوچھ کر کے اس کے سامنے کھانا رکھنا چاہیے. اور اسی کے ساتھ ساتھ طعام, جو مہمان نوازی لے لو نا, اور ایک پانچ منٹ, تین ہیں انشاءاللہ, تین ذکر کر کے ختم کر دیں گے. پھر اگلے ہفتے اگلے بار جو ہے جو مہمان جا رہا ہے اس کو کیسے آداب, کیا طریقہ اپنانا چاہیے, ان چیزوں کو ذکر کریں گے انشاءاللہ. جو چیز ہم مہمان نوازی کر رہے ہیں جس کے ذریعے, چاہے وہ کھانا ہو یا پھر پینا ہو, کوئی بھی ہو, عمدے سے عمدہ ہونا چاہیے. اور یہ بات بھی جاتی ہے ماحول کے حساب سے. دیکھیے ہمارے ماحول میں بریانی مشہور چیز ہے, کسی کے پاس عرب میں چلے جائیں تو آپ بھنی ہوئی چیزیں مشہور ہیں, یا پھر عربی لوگ آ گئے, آپ اتنا تھیکا, تھیکا مینس تیز, اتنا تیز آپ سامنے لا کر کے رکھ دیے, کہاں سے کھا پائیں گے.
वो तो बेचारे मिक्सचर भी अगर थोड़ी मुंह में डाल लें तो चिल्लाने लगेंगे जी। तो मेहमान का माहौल समझना चाहिए और उसके यहाँ कौन सा उम्दा चीज़ है उस चीज़ को करीब करना चाहिए, उस चीज़ को लाना चाहिए। देखिए आप इसी आयत में देखें, हज़रत इब्राहिम अलैहिस्सलाम के किस्से में, फजा बिजलिन समीन, मोटा अच्छा हट्टा काटा हट्टा कट्टा उस इजल को ला करके हज़रत इब्राहिम अलैहिस्सलाम सामने रख दिए। और एक हदीस में है बिजलिन हनीद है, कुरान मजीद की एक आयत में है हनीद। हनीद कहते हैं मुफस्सिरीन इसकी तफसीर करते हैं, हनीद ऐसी चीज है जो पत्थर पर भुनी जाती है, जो पत्थर पर भुनी जाती है। अब जाहिर सी बात है जो चीज़ पत्थर पर भुनी जाती है वो सेहत के लिए भी नुकसान है, सेहत के लिए नुकसान नहीं होती है, कम नुकसान होती है बनिस्बत जो तेल में फ्राई होती है या फिर दूसरे इसमें जो बनती है उसके बिलमुकाबिल। भुनी हुई चीज़ लजीज भी होती है और साथ साथ में सेहत के लिए मुफीद भी होती है। तो इजलिन हनीफ कहते हैं पत्थर पर भुना हुआ गोश्त, उसको लाना चाहिए। इमाम गज़ाली रहमतुल्लाह अलैह कहते हैं कि जो चीज़ हम जो गज़ा इख्तियार कर रहे हैं मेहमान के लिए तो वो फल होना चाहिए। कुरान मजीद की आयत से इस्तदलाल करते हुए कहते हैं फल क्यों, क्योंकि ये सेहत को नुकसान भी नहीं पहुंचाता बल्कि फ़ायदा पहुंचाता है। कोई भी मेहमान किसी भी जगह का अगर नेचुरल चीज़ है उसको खा लें उसको पी लें तो उसके सेहत के लिए नुकसान भी चीज़ ये चीज़ें नुकसानदेह भी नहीं होती है। कहते हैं इमाम गज़ाली वफाकी हतिम मिम्मा यतखय्यरून वलहम तैरी मिम्मा यश्तहून। कुरान मजीद क्या कहा, सबसे पहले फाकिया का जिक्र किया, वफाकी हतिम मिम्मा यतखय्यरून, फाकिया फल फला फल को कहते हैं, फ्रूट्स को कहते हैं, वो फाकियत मिम्मा यतखय्यरून। उसके बाद जिक्र किया वलहम तैर मिम्मा यश्तहून, परिंदों का गोश्त। तो कहते हैं कि फल फूल फल फ्रूट्स ऐसी चीज़ें जो सेहत के लिए मुफीद हो मेहमान के लिए, ऐसी चीज़ें सामने रखना चाहिए। और आखिर में और दो चीज़ें हैं, मेहमान के साथ अच्छी गुफ्तगू करनी चाहिए, मेहमान के साथ अच्छी गुफ्तगू और गुफ्तगू करते रहना चाहिए। कब तक, जब तक मेहमान ना सो जाएं, वो उसके ताम के इंतज़ाम होने के बाद सोने का इंतज़ाम आ रहा है, देखना है क्या माहौल है इसका, जल्दी सोने वाला है या फिर जो है बातचीत करने वाला है, तो उसके साथ बातचीत करें, मुहादसा करें, उसके साथ मुहादसा करें, बातचीत करें। इमाम गज़ाली रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं इसमें भी कि मेहमान के साथ इमाम गज़ाली रहमतुल्लाह अलैह से पूछा गया, सुइलल इमाम अल गज़ाली रहमतुल्लाह अलैह मा इकरामुल ज़ैफ, मेहमान नवाजी की तकरीम क्या है, तो कहते हैं तलाकतुल वजही व तीबुल कलामी, मुस्कुरा के बात करना, मुस्कुराना मेहमान के सामने और अच्छी बात करना, मुहादसा करना चाहिए। और आखिरी चीज़ उसको घर लेकर जाके छोड़ देना चाहिए। घर आया है, अगर गाड़ी का इंतज़ाम है हालात के हिसाब से गाड़ी का इंतज़ाम है, या फिर अगर गाड़ी का इंतज़ाम नहीं है मेहमान को बुला लिए तो कोशिश करें अगर इंतज़ाम, या फिर एटलीस्ट जो है जा करके सवारी पर बिठा करके मेहमान को रवाना कर दें बड़े अच्छे एहतराम के साथ। इब्ने अब्बास रज़ी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते हैं मिनस सुन्ना इज़ा दअउत अहदन इला मंज़िलिका अन तखरुज माअहु हत्ता यखरुज, ये सुन्नत में से है कि अगर किसी मेहमान को तुम बुला लो तो वो जब तक नहीं निकलता, अगर वो निकलता है तो उसके साथ तुम भी निकलें, उसको निकल करके घर के दरवाजे से भी अगर छोड़ रहे हैं, गाड़ी खुद के पास है सवार है उसके पास, तो घर के दरवाजे के बाहर आए, आप भी निकले बाहर, सीढ़ियों तक उतरता है गेट तक आता है मेन गेट तक, तो आएँ आप वहाँ तक भी आएँ उसकी सवारी तक बैठने तक, फिर वो निकलता है तो आप फिर घूम करके आ जाएँ। ये अच्छे आदाब में से हैं, सलफ़ सालेहीन में से और सहाबा इकराम में से ये सब आमाल साबित हैं, और इसी को नमूना बनाते हुए सहाबा की ज़िंदगी सलफ़ सालेहीन की ज़िंदगी हमारे लिए नमूना है। तो लिहाजा इन आदाब का ख्याल रखें और मेहमान नवाजी को सिर्फ एक शान शौकत ये चीज़ ना समझें, बल्कि जो है मेहमान नवाजी को ये समझे कि ईमान बिल्लाह का मामला है, तकमील ईमान की अलामत है मेहमान नवाजी, मेहमानों के साथ खैर खाही, अच्छी गुफ्तगू, अच्छे अंदाज से दावत देना, ये तमाम चीज़ें इसमें आ जाना चाहिए। आखिर में अल्लाह ताला से दुआ करता हूँ कि अल्लाह तबारक व तआला हमें मेहमानों के साथ सही मेहमान नवाजी, उन आदाब का ख्याल रखते हुए जिन आदाब को हमने सुना है और कहा है करने की तौफीक दे। अकूल क़ौली हाज़ा अस्तग़फिरुल्लाह ली वलकुम वलिसाइलिल मुस्लिमीन मिन कुल्ली ज़म्ब फ़स्तग़फिरूहु इन्नहु हुवल ग़फ़ूरुर रहीम।